تسبیح پلاس کے جمعات کی کے ناستل ہم خوان کبھی کہہ رہے ہیں تسبیحات میں ہو مسجد ہو خدا کی قسم اس کا بھی ایک مزہ ہے کہ بندہ اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں مشغول ہو اس سے آگے آپ کو لطف آئے گا تورا پلاس پا میدان کے ادھر دلم خوان کبھی لیکن جب اسلام کو تلوار کے ضرورت پڑے تو پھر تسبیح کا آڑ نہیں لینا چاہیے خدا کی قسم پھر اس کا تو مزہ ہی جدا ہے کہ تلوار لے کر بندہ حضور کے دین کے لیے میدان میں نکلا